السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ایف ٹی آر نیوز چینل سنگاریڈی جامع مسجد احاطے میں حضرت شاہ قاطر رحمۃ اللہ علیہ کے عرس شریف کے موقع پر قاضی محمد نواز الدین صدیقی کی نگرانی میں بعد نماز اثر محفل قصیدہ برد شریف اور صندل پیش کیا گیا. حافظ عبد القیوم صاحب نے نعت شریف پیش کی. حافظ عبد الرزاق کے علاوہ دیگر موجود تھے. روزداروں کے لیے دعوت افطار اور تام کا اہتمام بھی کیا گیا تھا. محمود علی اسیر الحاشمی صاحب یہاں پہ موجود ہے، دونوں شاہی نشین پر تشریف لائیں. محمد یوسف صاحب حیدرآباد یہاں پہ تشریف لائیں. محمد رفیق علی صاحب یہاں تشریف لائیں. سید منصور صاحب یہاں پہ تشریف لائیں. اگر محمود علی اسیر الحاشمی صاحب یہاں پہ موجود ہے تو یہاں تشریف لائیں. محمد شیر علی صاحب سب رجسٹرار سے میں گزارش کرتا ہوں یہاں تشریف لائیں. محمد امجد پاشا صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں یہاں تشریف لائیں. سامنے امجد پاشا صاحب ایف ایم پرائڈ فنکشن آر. حافظ ولی الدین صاحب یہاں تشریف لائیں. اب حضرات ایک چھوٹا سی گزارش ہے سماعت کرنا ہے، وہ یہ کہ جیسے جیسا یہ قصید مدح شریف کی محفل آگے بڑھتے رہے گی تو لوگوں کو بے چینی بھی رہتی، لگا بھائی افطار کا وقت ہو رہا، افطار کا وقت ہو رہا. انتظامیہ اس چیز پہ سبھی بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. گزارش کرتا ہوں یہاں تشریف لائیں. حافظ طاہر صاحب کی گلپوشی کرنا ہے.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا سلام وسلم على कौन फोन करे हसन ना